बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 जनवरी बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत हुई है अदालत में। आज की समाअत बड़ी दिलचस्प समाअत थी और इसमें ना सिर्फ वो जो आज कमरा अदालत था वो एक सियासी बैठक बन चुका था और आज सारे कायदीन शहबाज शरीफ के पास आए हुए थे और शायद वो मरीम नवाज़ से मायूस हो गए हैं कि सारी क़यादत जो है वो अब शहबाज शरीफ के पाँव पड़ रही थी। उधर जो सीनियर रहनुमा हैं वो खुशामद में एक दूसरे के साथ जो है वो बाजी ले जाने के चक्कर में आपस में लड़ पड़े और शहबाज शरीफ ने उनको रोका भी, लेकिन वो भरी अदालत में एक दूसरे के उन्होंने गिरबान पकड़ ली है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जज ने भी आज शहबाज शरीफ को उनकी औकात याद दिलाई है। शहबाज शरीफ नैब का गिला करने की बजाय नैब की तारीफ़ कर बैठे हैं और उसके ऊपर भी अदालत में बड़ा एक मज़ाक बना है शहबाज शरीफ का। आज शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज जब अदालत में पेश होते हैं, ये दोनों बाप बेटा सुबह 9:30 बजे इनको अदालत में पेश कर दिया जाता है। नैब की तरफ से दोनों अलग अलग बुलेट प्रूफ गाड़ी में आते हैं और इनके कारकुनान आए हुए थे। आज कारकुनान की भी तादाद काफ़ी थी और वो फूल जो है वो इनके ऊपर फेंकना और बड़ा प्रोटोकॉल सारा कुछ, और मुल्ज़मान अदालत में पेश हो जाते हैं। ख्वाजा जो है वो ख्वाजा बिरादरान भी अदालत में मौजूद थे और इसके अलावा मरियम औरंगज़ेब, जो एहसन इकबाल हैं, अमीर मकाम और बाकी जो इनके कायदीन हैं तातारर वगैरह, वो सारे भी अदालत में मौजूद थे। जज हैं एडमन जज हैं जवाद उल हसन साहब, उनकी अदालत में केस की समाअत हुई। सबसे पहले तो जो रिपोर्ट थी जो कुर्क की गई थी जायदादें नुसरत शहबाज की और राबिया इमरान की, सलमान शहबाज की और जो दामाद हैं शहबाज शरीफ के, उनकी, उन 4 लोगों की जो रिपोर्ट है वो डीजी नैब की तरफ से रिपोर्ट आज अदालत में सबमिट करवाई गई। अदालत को बताया गया कि जो जायदादें हैं वो सारी की सारी जो है वो कुर्क करने का जो अमल है वो जारी है और जो नैब है उन्होंने हुक्म जारी कर दिया है कि वो भाग के सरकार जब्त कर ली जाए और उस हवाले से कार्रवाई जो है जो पेशरफ्त हुई है उसमें जो कमीशन मुकर्रर किया गया है, जिस कमीशन ने ये सारी कार्रवाई करनी है, वो कमीशन की रिपोर्ट भी अदालत में सबमिट करवाई गई और अदालत ने कहा है कि वो जल्द अज जल्द उसको कंप्लीट करके अदालत में फ़ाइनल रिपोर्ट सबमिट करवाई जाए। साथ जब शहबाज शरीफ अदालत में पेश होते हैं, 4 गवाहों का बयान रिकॉर्ड हो चुका है और बाकी जो गवाहान का बयान है वो अभी रिकॉर्ड होना है और वो गवाह अदालत में मौजूद थे। नैब प्रोसिक्यूटर हैं हाफिज़ आसिम मुमताज़ साहब, वो भी अदालत में मौजूद थे। उन्होंने अदालत को बताया कि जो मुल्ज़मान जो है वो इश्तिहारी हैं, उनकी हद तक उनकी जायदादें कुर्क हो चुकी हैं। बाकी 5 वो हैं जो वादा माफ़ गवाह हैं और वो मुल्ज़म भी हैं, वो नैब कस्टडी में हैं, वो भी अदालत में पेश हुए। CFO मोहम्मद उस्मान भी अदालत में पेश हुए और ये जो 2 मुल्ज़मान हैं शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज, ये भी अदालत में मौजूद थे। तो अदालत से हाफिज़ आसिम मुमताज़ साहब ने इजाज़त ली कि इजाज़त दी जाए, हम केस की कार्रवाई को शुरू करते हैं और केस की समाअत को जो है वो आगे लेकर चलते हैं। तो अदालत ने कहा आप जो गवाहान हैं उनके बयानात कलम बंद करवाएं। जब बयानात कलम बंद होने लगे तो एक वकील साहब थे जो जूनियर थे अमजद परवेज़ साहब के, उन्होंने कहा कि जनाब आज मेहरबानी करके केस की समाअत न की जाए क्योंकि आज जो है वो अमजद परवेज़ साहब अदालत में मौजूद नहीं है। वो सुप्रीम कोर्ट में आहद चीमा की दरख्वास्त ज़मानत लगी हुई है और वो उसमें पेश हुए, इस वजह से वो अदालत में पेश नहीं हो सकते। अदालत ने कहा हम किसी के बंधे हुए नहीं हैं और हम किसी के ज़िम्मेदार नहीं हैं, अदालत जो कार्रवाई होगी वो करेगी। शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज जब इनकी हाज़िरी लग जाती है तो ये पीछे जाकर सीटों पर बैठ जाते हैं और बाकी इनकी फिर वहाँ पर बैठक शुरू हो जाती है। तो आज क्योंकि काफ़ी रश था, अदालत में सारे कायदीन आए हुए थे और वो क्या बातचीत हुई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो खैर जब अदालत ने बरहमी का इजहार किया तो शहबाज शरीफ उठ कर आया और शहबाज शरीफ ने अदालत से कहा कि जनाब मैं जनाब से गुजारिश करता हूँ कि आज केस की समाअत मुलतवी कर दी जाए। तो अदालत ने कहा भी आज तो वकील का काम ही नहीं है, आज तो नैब ने अपने गवाहों के बयानात कलम बंद करने हैं। आज बयानात कलम बंद हो जाएंगे और अगली तारीख पर आप जिरा कर लेंगे, आपके वकील साहब आ जाएंगे। तो उन्होंने कहा जनाब नहीं, मेरा कानूनी हक है कि मेरे वकील की मौजूदगी में बयानात कलम बंद हूँ। अदालत ने कहा कि तो फिर हम आपके कानूनी हक आपको हम देने को तैयार हैं, तो ले आएँ अपने वकील को, अब हमने आपको मना तो नहीं किया। जज जवाद उल हसन ने कहा कि मेरी तबीयत ख़राब थी, उसके बावजूद मैं सुबह 9 बजे अदालत में मौजूद था। तो ये कोई बड़े अफसर हैं जो अदालतों में पेश नहीं होते और अगर उनके पास इतने केसेस हैं तो कोई और आप और वकील कर लें, अब हम इंतज़ार नहीं कर सकते। तो शहबाज शरीफ ने कहा, अब ये वो शहबाज शरीफ है जिसने ड्रामेबाजी की थी जब इनको गिरफ्तार किया गया
تھا تو انہوں نے کہا تھا عدالت میں کوئی وکیل مقرر نہیں کروں گا، میرا مقدمہ اب اللہ کی عدالت میں چلے گا، اب میں خود ہی اپنے کیس کو دیکھوں گا، میں وکیل مقرر نہیں کروں گا، اور میں بالکل اس نظام سے مایوس ہو گیا ہوں۔ وہی شہباز شریف نہ صرف عدالت سے جھگڑ رہے ہیں کہ جناب میرا قانونی حق ہے کہ میرے وکیل کی موجودگی میں کیس کی سماعت ہو اور گواہوں کے جو بیانات ہیں وہ قلم بند ہوں، تو عدالت نے کہا کہ ہم پابند نہیں ہیں آپ کے وکیل کے۔ تو ساتھ شہباز شریف نے کہا جناب نہیں یہ بڑی زیادتی ہوگی، آپ مہربانی کریں اور آج ہمیں ٹائم دیں، اور جو ہے وہ ہمارے وکیل صاحب آ جائیں گے۔ عدالت نے کہا چلیں بیانات قلم بند ہونے دیں پھر ہم دیکھ لیتے ہیں۔ شہباز شریف نے کہا جی میں اس میں ایک دو اور گزارشات ہیں جو میں عدالت سے کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو شہباز شریف نے کہا کہ آپ نے دیکھا ہے 13 سال بعد سبطین خان جو کہ ایم پی اے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے میاں والی سے، جن کے خلاف 2-3 پہلے ریفرنس فائل ہوا ہے، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا۔ شہباز شریف کہتے ہیں 2008 میں نے نیب کو یہ کیس بھجوایا تھا سبطین خان کے خلاف، اور یہ کب کی بات ہو رہی ہے؟ جب شہباز شریف اور ان کا مساق جمہوریت ہو چکا تھا، اور یہ اپنی جو ہے نا جو ان کے پاس ایک تھا جو حکمرانی انجوائے کرنا شروع کر دی تھی، یہ اس دور کی بات ہے۔ شہباز شریف کہتے ہیں کہ میں نے اس وقت یہ نیب کو لکھا تھا اور نیب نے کہا تھا کہ یہ انکوائری نہیں بنتی اور یہ کیس نہیں بنتا، اور وہ کیس خارج ہو گیا تھا۔ آج 13 سال کے بعد نیب نے وہ ریفرنس فائل کیا ہے، تو عدالت نے کہا اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ آپ کے دور میں نیب آزاد نہیں تھی اور نیب نے غلط انکوائری کی تھی، اور آج جن کی حکومت ہے انہی کے وزیر کے خلاف نیب نے مقدمہ درج کر دیا ہے، جو آپ کی درخواست پر نہیں کیا تھا 2008 میں، جبکہ وہ کوئی اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نہیں تھی۔ اب جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے اس وقت جو ہے وہ مقدمہ درج ہوا ہے یا ریفرنس فائل ہوا، تو اس کا مطلب ہے کہ نیب تو آزادانہ کام کر رہی ہے، اور آپ خود اس کی گواہی دے رہے ہیں کہ جو کام 2008 میں آپ نہ کروا سکے وہ آج نیب نے خود کر دیا ہے انہی کے دور میں۔ تو اس پر شہباز شریف نے کہا پوری عدالت جو ہے وہ شہباز شریف کی جو عقل ہے اور شہباز شریف کی جو حیثیت ہے عقل کی اور جو مینٹل کنڈیشن ہے اس کے اوپر پوری جو عدالت تھی وہ سب نے جو ہے وہ طنزاً سب مسکرائے، اور سب انہوں نے کہا کہ یہ پتہ نہیں کیا کہی جا رہا ہے، کہنا کیا چاہتے ہیں، اور ان کو پتہ کوئی نہیں ہے کہ انہوں نے عدالت میں کہنا کیا ہے۔ ساتھ شہباز شریف کہتے ہیں کہ جناب میری گزارش یہ ہے کہ میرے میڈیکل بورڈ کا جناب نے آرڈر کیا تھا اور میڈیکل بورڈ نہیں بنایا گیا، تو یہ بڑی غلط بات ہے اور یہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہے۔ تو عدالت کو کہا کہ آپ نے حکم جاری کیا تھا لیکن آپ کے حکم پر عمل کوئی نہیں ہوتا اور آپ کا جو اختیار ہے وہ استعمال نہیں ہو رہا۔ تو عدالت نے کہا آپ ہمیں اختیارات نہ سمجھائیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہماری کیا پاورز ہیں اور ہم نے کیسے استعمال کرنی ہے۔ عدالت نے کہا کہ میرے اختیار کی بنیاد پر ہی، میرے حکم کی بنیاد پر ہی آپ کو بختر بند گاڑی سے بلٹ پروف گاڑی ملی ہے، وہ میرے حکم سے ہوئی ہے، وہ کوئی آپ کی وجہ سے نہیں ہوئی۔ اور عدالت جب حکم کرتی ہے تو حکم پر عمل درآمد کروانا بھی جانتی ہے۔ بات رہ گئی آپ کے میڈیکل بورڈ کی، وہ قانون کے مطابق عدالت دیکھے گی، اگر ضروری ہوگا تو میڈیکل بورڈ کے لیے کوئی کارروائی کی جائے گی، ضرورت نہیں ہوگا تو عدالت نہیں کرے گی۔ آپ نے کچھ کہنا ہے آپ ریٹن درخواست لے کر ہیں، یا عدالت میں کیوں ہمارا ٹائم ضائع کرتے ہیں اور آپ کھڑے ہو کر تقریر شروع کر دیتے ہیں۔ اور عدالت نے کہا کہ جب وقت آئے گا تو ہم اپنی پاور بھی استعمال کریں گے اور سب دیکھیں گے۔ جب یہ بات کی تو شہباز شریف کو بڑی سبکی ہوئی اور وہ خاموشی سے پیچھے ہٹ گئے۔ عدالت میں خواجہ احمد حسان اور خواجہ سعد رفیق، خواجہ احمد حسان نے منع کیا خواجہ سعد رفیق کو کہ آپ شہباز شریف سے نہ ملیں۔ آپ کو پتہ ہے بیماری کی وجہ سے اور کرونا کی وجہ سے اب جب یہ بات ہوئی تو خواجہ، اب حقیقت کیا ہے کہ خواجہ احمد حسان کیوں منع کر رہے تھے اور خواجہ سعد رفیق کیوں ملنا چاہ رہے تھے شہباز شریف سے، جو بھی معاملہ تھا وہ چاہے کرونا تھا چاہے ان کے کوئی اختلافات تھے۔ تو جو خواجہ سعد رفیق ہے اس نے غصہ کیا اور اس نے کہا آپ کون ہوتے ہیں مجھے منع کرنے والے۔ جب یہ بات کی تو خواجہ احمد حسان نے خواجہ سعد رفیق کو شٹ اپ کال دی اور کہا کہ شٹ اپ، خاموش ہو جائیں، آپ کیسے میرے سامنے بات کر سکتے ہیں۔ جب یہ بات ہوئی تو جو ہے وہ سعد رفیق نے بھی آنکھیں دکھائیں، سعد رفیق بھی آگے بڑھا ان کا گربان پکڑنے کے لیے، اتنے میں شہباز شریف اٹھے کرسی سے، شہباز شریف نے دونوں کے درمیان بیچ بچاؤ کروایا اور شہباز شریف نے کہا خدا کا خوف کریں، عدالت میں کیمرے لگے ہوئے ہیں، میڈیا کے لوگ کھڑے ہیں یہاں پر، جو ہے وہ جو رپورٹرز ہیں وہ کھڑے ہیں، تو آپ کیوں تماشا بنا رہے ہیں؟ جو بھی مسئلہ ہے آپ بعد میں حل کیجیے گا، یہاں تماشا نہ بنائیں۔ اتنے میں پھر احسن اقبال اور باقی لوگ آ گئے،
وہ سارے کے سارے بھی انہوں نے بیچ بچاؤ کروایا۔ ساتھ آج جو عدالت میں پیشی تھی حمزہ شہباز اور شہباز شریف کی، وہ کیا تھی؟ وہ پیشی تھی آج ایک سیاسی بیٹھک تھی، اور یہ مایوسی ہے مریم نواز نے جو نون لیگ کا حشر کر دیا ہے، اس سے مایوس جو طبقہ ہے وہ آج شہباز شریف کے پاس جمع ہوا ہے، اور وہ یہ بات جان گئے ہیں کہ جو پالیسی شہباز شریف کی ہے وہی اصل پالیسی ہے، اس کے علاوہ کوئی پالیسی نہیں ہے۔ اور آج میں نے آپ کو بتایا شہباز شریف غصہ کرتے تھے، ناراض ہوتے تھے کہ بھئی کدھر ہیں لوگ، کیوں نہیں آتے؟ میں عدالت میں آتا ہوں، مریم اورنگزیب کے علاوہ کوئی ملنے نہیں آتا تھا، آج امیر مقام تک بھی آ گیا ہے، احسن اقبال بھی آ گیا، خواجہ برادران بھی آ گئے، خواجہ سعد رفیع کے لوگ سارے آ گئے، تو جو اس بات کا ثبوت ہے کہ اب معاملہ جو ہے وہ شہباز شریف کے ہاتھ میں آ گیا ہے اور نون لیگ مریم نواز کے ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ خیر عدالت نے پرسوں کی 6 جنوری کی تاریخ مقرر کی ہے، آج 4 جنوری ہے، عدالت نے ایک دن کی تاریخ ان کو سماعت کو ملتوی کیا ہے، اور 6 تاریخ کو اب باقی گواہوں کے اوپر جو ہے بیانات ان کے ریکارڈ ہوں گے، اور جو کیس کی کارروائی ہے وہ آگے چلے گی۔ تو جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔